दोस्तों सब्सक्राइब करिए तौहीद प्रेजेंटेशन चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट इस्लामिक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهب همومنا وغمومنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. آمين يا رب العالمين. الله تعالى صنع بشمار تعريف حمد الصلاة مستحق السزاوار صرف حضرت الله جل شانه وربيشن درود السلام برزات أقدس محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. پرت کس مسلمانس پر چھو واجب یہ ضروری یس عبادت سے انجام دی اگر نہ امس عبادت سے متعلق کا علم اس امس اس خبر کت پر چھو میں یہ عبادت انجام دی امس ان کو چھو ضروری کہ یہ پر چھو ہمیس انسانس یہ اس پائے آس تکیاز ایک انسان چھو یہ دنیا سمس امس ان تخلیق چھو اکوئی مقصد سبو اللہ تعالیٰ سن عبادت کرنے یہ تو دین اس پر عمل کریں اور اگر میں ادنس انسانس دینوں کی کہاں چیز پائی آشی امس چو واجب امس چو ضروری یہ کہہ اہل علم کن رجوع یم سات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دنیا میں تشریف آئی یم سات جو یم سات دنیا میں تشریف اون ام سات اوس وہی ہن زمان یہ کیسا اللہ تعالیٰ ضرورت محسوس کر پنن بندن خاطر
عبادت کی رنگی اللہ تعالی اس وقتن فوقتن قرآن کریم نازل کران یم سات کنی سات صحابن ضرورت پہ دین اس کو یہ معاملہ سنز اللہ تعالی ان کو قرآن کریم نازل اور دیم مرج اوست تم سات صحابہ کبارن کہ تم اس کران رجوع حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو یم سات تمن دین اس مز کنی قسم کی رہبری ہن ضرورت اس کے وار اور اوے چھس منان یہ دین استائی وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دین یہ امت استائی واتن ہو ات اس زتری اخ طریق گو سو جس تمن خوش نصیبن حصہ آو یمو پان بوز سو کلام یس نران اس حد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دہانے مبارک ہم ساتھ روش صحابیس ذاتی طور یا دینی طور کان چیز اس لوان ضرورت یوس یوان در خدمت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور یوس پرن مسل پانے بیان کران اور ان سوس پانے جوان جواب حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچھونان طریق تلقی گوڑنیک طریق یوس توی تو اس منگز بوزان چی یوی طریق اس یہ اس طریق آو کمن نصیب اسمن ہم اللہ تعالیٰ ہم چور پنی سے نبی سے صحبت قدر جن گئی تیم صحابہ کرام ہم اللہ تعالیٰ ہم یہ خوش قسم کی تو کہ جن گئی سپنیو کنو گوزان یہ کیسا فرماؤن اس حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ہم ساتھ ہم صحابہ کی بار ہو یہ تیم سے تیم صحابہ کی یمن متعلق اللہ تعالیٰ نے یہ شہادت دس یہ سرٹیفکیٹ دس رضی اللہ عنہم ورضو عنہم اس چاہت سے کہوان امی سرٹیفکیٹ ہم ضرورت اس چاہت سے کہوان ضرورت اس کرو یہ بیان کہ کیا سی یمی جبتیم نفوس قدسیہ یہ دی زری دین اشتائی ہو یمو صحابہ کی بارو یم ساتھ کہ کلام بوز از دہانی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مواطنو یہ کلام تابین نش تو کیا جس صحابن پر یس طب کا آویت دنیا سمس تیمن چھ اسمنان تابعی یہ موکس صحابی سے ملاقات کر اور ایمان کی سال تسمس مگر یہ من گور نصیب ملاقات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ من چھ اسمنان تابعین اور یہ مو صحابو یہ کیسا بوز یہ کیسا ہچ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم از نش یہ مو واتو ابان کسان یہ علم کمنش تابعین نش اور تابعینو یہ ساتھ یہ علم بوز صحابی کے بار نش یہ مو واتو یہ دین تبا تابعین نش یہ طبق تابعین نش تیرا لو تمن چھ اسمانان تبع التابعین اور یم چھ تیم قرون اولا یم چھ تیم زمان یت متعلق پانت شہادت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم وہ سائر خود بہتر زمان اس زمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم یم تمپت آئی تیم اس تمپت یم تمپت آئی تابعین تبا تابعین وہ پرت کش زمان اس کر فضیلت بیان حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم برحال وہ اس اس بنان کی یم ساتھ کش انسان اس صحابن میں ضرور اس پیوان دین اس مز کل قسم چی رہبری سوس کران رجوع حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان پتہ یم ساتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یمی دنیا مزدرائی یہ کم کر صحابہ یہ کیسا تمہیں دین بوز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا کیسا ہیچپ سوری واتنو تمہیں تابین نش اور ان پتہ کر یہ کم تبا تابین اور ان پتہ کر یہ کم تمو علماء کرامو تمو ائمہ اسلامو یہ ناو اس ونچست اگر بوزان چھ اس چھ پران رحمت اللہ علیہ اس چھ من کا رشتہ چھ صرف اور صرف یہ مو چھ یمی دین خاطر پنن سوری کے قربان کرمت
تیلی ویتیم تات منزلس تیلی ویتیم تات قدر منزلس اور اشت آز تی بزان تو لاو اشت اشل چار لگان اشت لگان رحمت اللہ علیہ یا یم چی مسلم امام یم کائناتی کی مسلم علماء یون لاو بجت مسلمان خوش گسا یمن علماء ہن ذمہ داری اس نم سات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا من درائی پنس امت اخ رہبری حاصل کرن کو ہم دیو اخ ذریعہ تکاج اللہ تعالی ان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنس امت یا دین اس مز رہبری کرن کو تر یم اصول مقرر کمت کی موش پن ذمہ داری نہ خواجی مس اللہ تعالی چ اس مومن اس مسلمان یہ ہدایت کران اگر تو دین اس مز کن قسم چ رہبری ضرورت ہے اگر تو دین اس مز کا علم آش دل کیا کرو فاسالو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون اہل علم کن کرو رجوع کمن کن اہل علم کن کرو رجوع ان کنتم لا تعلمون اگر تو پای آش کوش انسان اس عاشق دین و علم یشن عیب کی مگر عیب جسو اگر کوش انسان اس دین و علم عاشق تمپت گسو دین و علم حاصل کرن کمس اہل ذکر یمن مطلق رب العالمین فرمو وے فاسالو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون صحیح وقت جس اشفقد اللہ تعالیٰ مقرر کر کہ اس کرو دین اس مز رہبری ہے رہنمائی حاصل اگر اس دین کا علم آش حاصل کرو اس کمن کن کر رجوع اہل ذکر کن اہل علم کن اور اچ چیز اس کر تشبیہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم العلماء ورثت الانبیاء ہم سات نبی اوس پنس قوم موجود نبی اوس کس کن مسلس مز پنس امتی اس پنس صحابی پنس کوشت ساتیس دین اس مز رہبری کرا اور ان سات نبی اپنی دنیا مز دراو تکاش پیت کوش انسان اچھ یہ دنیا مز لیرن نبی سنی مشن کس پکنا ہے یکور بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ العلماء ورثت الانبیاء علماء شی انبیاء نوید ورس انبیاء کس چیز تو یک دنیا سے تائی گشی شاید شیخ کہ شاید تش علمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خزان ویلان رفت نزلی نا فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وَإِنَّ الْفَإِنَّ الْأَنْبِيَا لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا انبیاء ترون پاکن نکون قسم کے دینار نکون قسم کے درہم وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ تمہو یہ چیز پاکن سرو سے کیا درو علم وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظٍ وَافِرٍ یمس کی انسان اس یمس خوش قسمت اس یہ وراثت یہ لے سوچ پش پڑ یمس بڑ ہی سنے لو یا دنیا اسمس تکاج انبیاء سی وراثت میلی چن لکڑ کا کی یہ چن کت کوش میلان کی یہ میل تمس یمس اللہ تعالی نے یہ درج عاشق دت مت یہ حدیث اسمس اور امی بروہ اس آیت میں بیان کر فاسألو اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سات پنس امت اس قدر یہ اخ روڈ میپ مقرر کر العلماء ورثت الانبیاء امی سوچ گئی اخ تبکس یہ امت اس پر اخ فضیلت عطا علم اس پر ایک اس عام انسانشی یہ امت اس مس اخ الگ درجی علم اس پر درج کا بیان کر پان حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم گو اسی دین واتنائی لکن تائی یہ چیزی مجھے کمس علم اس مگر یہ مساعت اخ انسان یہ مسی دین اسی تین قسم کی وابس دیگی یہ مساعت اس موجود زمان اس مز مچان موجود زمان اس مز یس اخ نوی لہرہ اخ شفہ لیمس کہ پرت کا انسان جو دعویٰ کران بشت دوش ان چیزن پر یت امتس یس امتس یس تباہی آئی سائے انیسی اللہ تعالیٰ بیان کران نکر گوڑنچ آیت بیان قل انما حرم ربی الفواحش اللہ تعالیٰ کو رسول سے حرام کرنے کیا چیز
وچو يت آيات ما كره الله تعالى واريا چیز حرام قل انما حرم ربي الفواحش ايش فايشا زار ان شاء الله اگر ايش بو کے بے سات کر ات جزء اس بر تسي قل انما حرم ربي الفواحش ات چیز گو الفواحش ما ظهر منها وما بطن چاہے ان فاحشات ظاہر گسی ہا پوشید پرت کن قسم کی فاحشات کے حرام حضرت رب العالمین جل شان والاثم بے گور اللہ تعالی حرام کیا گناہ والبغی بغیر الحق اور اگر بغیر حق کوئی ظلم تو اس پر ظلم آو کرن یہ گور حرام حضرت رب العالمین جل شان وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا بيكر يطي الله تعالى سر شرك كذن چیز گو سوريم چیز قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والاثم بين چیز والبغي بغير الحق وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا سور چیز وان تقولوا على الله ما لا تعلمون بے گور رب العالمین یہ چیز تہ حرام کہ توئی وڈیو سکت اللہ تعالی اس کو منسوب کرت یعنی پتا الی واش یم از سن نوجوان نوجوان کے ایشو اس من حیث القوم یہ ایت یل تکرس انسانس ون فنی مثال اگر پائی مز کا انسان پولیس ساتھ میں سوال چھوڑا امی چھ پائی یم چھ پنی زندگی ہی کیا وری گزرے مت یت ماحول اس مز یت سبجیکٹ اس سوچ امی چھ کیا دینی علم حاصل کرو المیہ اس بات کا ہے ساتھ پانچ سے نفر شاسن جوان میں چھ اسن وں جواب ون نہیں سوالن چھ اسن میں سوال کرو سچ میں چھ اسن وں جواب دی نہیں مجمس پر جست اسن تم شاسن جواب ون یہ اسمت یہ عادت تھا اسمت سر اور یہ عادت مجھ میں من حیث کو اس مدینہ منورہ اسمت آسن جب ساتھ کام پوشن اوش یوان اتی اس عشق کران سوال اتی اس اسمت پانچ نفر پانس سن میں کہہ رہا سوال میں اس کوئی ساتھ کہہ رہا سوال تب اس پایا سن تین چن مدینہ نئی نئی اس من پران یہ منچی یہ ہوئی سبجر سب کر رہا یہ من حجس یا عمر اس مطلق یا کوئی مطلق کر رہا یہ من سوال اچھوز آسن جواب جنہیں جس تمہیں سوچ اس آسن تمہیں سوچ اس جواب دتم وان تقولوا على الله ما لا تعلمون یہ چھتے باس نہیں چھ اخر مولی کتا تکیاج دین اس من یہ فتوا دیوں یہ مساعد چکان کات ونیت آن سا یشی جائز دی یشی ناجائز وہ چکرت اللہ تعالیٰ سن ترجمانی ہم ساتھ سے یہ کات ونیت چکرت اللہ تعالیٰ سن ترجمانی تکیاج یہ حق ونشب حق یہ ونب حق چکنس اللہ تعالیٰ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ حق پر نمائندگی کا دو حق دو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کمس علمس نہ کہ عام انسانس مگر علمیہ چھ یعنی چیز کہ آج تو کت کا دعویٰ کران کہ بوش سوئلی آج تو کت کا انسان دعویٰ کران نشوی سور علم ول بجی مے چھ بکرے چھ ترجمانی تم دینش اس دین نفس کر اللہ تعالی ان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوے فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اجرؤکم علی الفتیا یس انسان فتوا دینس مس عاش جرت کرا یس انسان فتوا دینس مس عاش جرت کرا چن سہل کذا کیے انچہ چھو یہ موبائلن بنائی میں ساری ساری مفتی اگر یہ مسجد میں نظر تراؤ 90% مفتی چھو بھی ہیچ کیم سے یہ میں موبائل سی فیس بک اس پر فتوہ جوان پن واتس اپ گروپن میں فتوہ جوان تل چھے اس 90% مفتی بنائی میں فرموئے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اجرؤکم علی النار پائمز آشی تمس انسان جرت گسان جہنم اس مس داخل گس جہنم اس مس داخل گس چا بہادری کی نیچ بے وقوفی ہز علام کا انسان کریا جرت اس جہنم اس مس گس یہ کا معمولی نارا
یہ معمولی نعرہ یہ معمولی سزا یہ دبی انسان ولا بت کرس کایا اجرؤکم علی النار بھائی مش چھا کا انسان یہ مش جرات آج سدس دبی بوسا نار جہنم مس يلي يي جرات جي يلي كوچ جرات كران دينس مس مس فتوا دينس دي پوری بیان حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اوائی کے یتس اللہ تعالی ہن شرک پر حرام ان الشرك لظلم عظيم یت آیت اس مز یمن بازر چیزن ہن ذکر آو یم ساری چیز کے حرام حضرت رب العالمین جل شان یمن مز آو اخ چیز الشرك بالله اور اسد آو ان پت آو ان تقولوا على الله ما لا تعلمون تشي بوسمت زا سان الاصناف ان كا اوس كردار يم سات تبن سوال اوس كرا يم سات تبن سوال اوس شوان كرن عبد الرحمن بن ابي ليلى رحمه الله على يوس تابين ومس اخ شخصا عبد الرحمن بن ابي ليلى يوس تابين ومس اخ شخصا يعني ايش مش مش صحاب دبان ادركت 20 و100 20 و100 من الانصار من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن بن ابي ليلى ولان ملت بان نبر ملاقات اكس حتس وهن صحاب رسول يم اش انصار تابعي ونان ادركت 20 و100 من اصحاب رسول من الانصار يم اش ذلك امسك انصار من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يم اش تم شخص يو پنيو تنا اوس بوز پنيو اشو اوس وچمت كيا چكران رسول كريم صلى الله عليه وسلم كيا فرمو رسول كريم صلى الله عليه وسلم يسأل أحد المسألة عبد الرحمن ابي ابي ليلى ونا يمن اكس من زون اوس بوچا يم ساته يمو مس كوش اوس يوان كل مس اصل مس مطلق سؤال كان فيردها هذا الى هذا يا اخو زبان يمس كوتوس اخذت هو صحابي كم صحاب يمو پنيا واش وش كا اوس كران رسول كريم صلى الله عليه وسلم جنت مين پد دي تشي بني مت از يي تون ايديل چ بني مت از يي از چ بني مت علامه گوگل معمولي چيز کرو پرس گوگل اس كا اي گوگل چ بنا ني يمن چيز بنا علامه گوگل اول گئی فیسبوک مفتی اول گئی واٹس اپ مفتی تم صحاب اقد هو صحاب يلي من اوس كل مسألة من سوال يوان كرن اخو زبان يمس بس اخو زبان يمس بس يز راوي ونا دبان اخرس اوس واتاني سائل كمشيش گوڈنی کس نش اکی ستا زوہ ہو بل ہوس نے سوال اس دیوان جواب کا یہ کردار چھا تے اشمس حالانکہ یم کو ہوس یم اس تیم نے پوچھ کو کیا یم پنے وش ہوس کو کیا ہوس کران رسول کریم صلی اللہ علیہ صلوا کما رایت من یصلی یمن ون رسول کریم صلی اللہ علیہ تو پر جو نماز تے پڑھ جس کوڑ پوچھ ہوس چھان نماز پڑھنا اور تیمو وات نو اس سان نماز مگر اس کے باوجود ان کا یہ حال تھا ہم ساتھ تیم سوال ہوس وان کرنا اخوس بنان بیس تے اخوس بنان بیس راوی بنان کی بے ہوس واتن سہیل کمیش گڈ نکش انسان فيرد هذا الى هذا وهذا الى هذا حتى ترجع الى الاول سائل اس وطن کو نہیں سائل اس جواب اس نے دینا ٹھیک ہے جی وان تقول على الله ما لا تعلمون یمن اس کو اس کسان کہ اس گشت سکان کا تو ونی یس رب العالمین عاش فرمو اس کی اس کیا اس کو تات گناہ من شریف يت گناس الله تعالى ول قل انما حرم ربي الفواحش يعني كثر الله تعالى لفظ حرام استعمال کو مگر اس جن جن لکن لکن نوجوان مشب مخاطب گسان ان کال پگا آسان فیس بک اس کٹ سوشل میڈیا اس بھی جو فتنہ مگر اپ فٹنس مس کریو پنے سے ایمان سے حفاظت وان تقولوا على الله ما لا تعلمون تلك ضرورت پی علماء اسلام یت سبجیکٹ سبجیکٹس من مستقل کتاب لکھنی یت سبجیکٹس من مستقل کتاب آئے لیکن اگر یت مجمع سمجھ وانا ایک اسی نسان چلیں کے ساتھ میں آپ کو کہتا ہوں کہ مکتی سن آداب اور پرسنول سن آداب سن دون کتاب انہوں نے
مگر مفتی آسن واریا یت مجلس مز آسن مفتی واریا لا تعداد مفتی چی یت مز 90% مفتی چی دیت اگر بونس مفتی سنس آداب مطلق اور سویل سنس آداب مطلق من دون کتاب ہونا واللہ میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں اکس انسان سے لے لیے تل کیا ضرورت پی علماء اسلام نے یہ کتاب لکھی ابو القاسم عبد الواحد بن الحسین محمد القاضی السمیری بڑی کتاب لکھان یت ناو تو ادب المفتی والمستفتی مفتی کس ادب کا شاس مفتی کس شفی اور اس امس سوال کری اس امس استفتا کری اس امس فتوا پرچی تمس کس ادب کا شاس آج فنس مز آئی مستقل کتاب لکھن یچن یچے زبانو گنی گو یمی موبائل سے بنو سے مفتی چھے نے پائی دین کیا کو تو دنیا کیا کو چھے نے دون پرسن اس پائی اگر دنیاوی زندگی مز می آج کل دو یچ معمولی چیز کل دج سطر سے ساری ونا اپ لائن پیرس تو مار وینا اگر دنیاوی زندگی مز اکا انسان پنن کل دو ہت کے انجینئر اس الگ تم تو چھ اخ ڈگری کرن مس انسٹاگرام دنیا کے لوگ تبن چھ ساری کو بڑا بے وقوف تے کیا جی انک علاج کری ڈاکٹر ہمیش علاج کرن انجینئر جی یل دنیاوی معاملن مز انس انسان اس عقل من ونان یس دین کے معاملن مز ایرے گری اس انس یم ڈڑ فٹ آسان مفتی بنی میں دستار کو جا لاگ جا بڑے بڑے لقب پنس پان سوان کو بنے سے مفتی کس بات کا مفتی ہے چتا پرمس ادب المفتی والمستفتی چلے کتاب یوں ناو سے پائی چکر لگی پائی ایک ست زبان صحابہ اوسن جواب ہی پھوران مگر آج کیا بنی مفتی بنان مفتی مفتی بنان مفتی ساری بنے من مفتی وان تقولوا على الله ما لا تعلمون يا امه ست کرو يا اسلام ست کرو يا دين ست کرو انصاف ساری ما بنی مفتی کی اگر پگا روز ما سر رسم اللہ تعالی سن دین اس بدل کا قتل اس دوی مس یس نے صحیح او سی کی تن سات کیا تھا یہ کردار ہو اس تمن انسان یہ ناو اس تے اس بوزان سن دل سے شہلا الحسن بن زياد اللؤلؤي الحسن بن زياد اللؤلؤي اوس امام ابو حنيفه اخ شاگرد ابو حنيفه اوس تر مشهور شاگرد ابو يوسف امام محمد بن حسن الشيباني طيب اوس الحسن بن زياد اللؤلؤي يوس حديث حتى باي قال اك سات دون اك سويل جواب اك سوال وار بوجی امش نشاو اخسویل اخ ایم دوت ایم سویل سے جواب دینی مسئلہ سے متعلق ایم سات سویل درا ایم اس لوگ پائی کی نیون جواب غلط حسن بن زیاد زیادی اس عام انسان کی اس تھج پائی اخ علم اور یہ شاگرد رشید حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یعنی امس پائی نش کی نگو جواب غلط اور یہ کہ ممکن گش ام کیا کر ام اون اخ نفر کرایہ اس پہ کیا اون اخ نفر اون کرایہ اس پہ دنیا سکر کام سکر یت شہر اس میں منادی سکر اعلان سپیر گھر گھر سپیر کریا کریا سپیر مسجد مسجد زون فلان دو فلان وقت فلان جائے دو امام حسن حسن بن زیاد دو اک فتوا اس انسان سو فتوا اس غلط تم اس انسان اس پای واج آواز اس میں سوال کرنا سو ان میں یہ کردار چھاس سور حرف چھو پران گوگلس پر چھو جواب اوشان بنان چھو مفتی مگر اگر یوی فتوا اسی غلط اللہ تعالی سے کس جواب دگو ان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون تو ونی تکسب ونا میں اپ سے کہتا ہوں شیت پر سے مفتی دیجے گس پرسن اگر گرند کر کس ہاتھ پر چے لوک ساس میں شیت شیت پر سے مفتی بیت تو شو نہ پائی کی مگر اپ اس سے پوچھ سکتے اس موبائل سے پوچھو سوشل میڈیا سے پوچھو والله شیت پر سے مفتی دیجے اگر ون ہور نماز مس کو رکن چھ
چیلنج کے ساتھ میں کہتا ہوں اگر تو نماز کس پہ پہلے چھو پڑھا پانچ لکھ چھو تے پڑھان دوست نماز گزا رکھا چھو پڑھا کم سے کم چھو پڑھا جنان پڑھان اردا رکھا کم سے کم میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں اگر اکس دن اگر بھئی ایک منٹ سنوان نماز میں کس رکن پانچن پرسٹن نرم نکی چیلنج میں کہتا ہوں بوان یوں سوال تائی نماز میں کس رکن اتکر اتکر کھڑا زبان ہلا جن کی نماز میں کس رکن کروا ہاتھ کھڑا یہ نماز تے دوست بس پانچ لے چھ پران تے چے پئی نماز کن سی بنا جو نماز سے بنا سی او چیز سی ارکان واجبات سنت میں اس مجلس سے مجمع سے سوال کرتا ہوں ونیو نماز میں کس رکن اتکر کھڑا وچن چھوار اخ اخ تے چن کھڑا گس مگر مفتی کی جیسی میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں شیت پر مفتی کی جیت اپنی تو انہیں کچھ بہت کچھ بہت یہ سراسر ظلم ہے اس دین کے ساتھ سراسر ظلم ہے اور یہ میں سبب بنیے کہ اس پر چھوئن کس ظلم مسلط گسان تو یہ وہ جو رات دو آسان ونان یا رب یا رب اس کیا بھی بودن رب العالمی تو چھوئے وشان سنس معاشر سنس کم کم عادات کم کم نقائص سے آمد لبن یہ ظلم کی انتہا ہے اس دین کے ساتھ امام مالک رحمت اللہ علیہ یوس پنی وقت امام مسلم سور امام مز اخ امام امسی مطلق ونان اخ صاحب دبان انس آو سویل کسنی حیسم بن جمیل اوس انس اخ صاحب امام مالک اس آو اخ سویل سوال کرنی امی پرس امس ارسوجی سوال کس کمس امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ امس اس بنان امام دار الحجرہ اس مدینک اخ امام اس پنی وقت امام اس امس آو اخ سویل پرسنی ام کر امس ارسوجی سوال کس ارسوجی سوال تو کیا چھو باس امام مالک پتر سوال جواد سویل ونان امس روایت کلان حیثم بن جمیل رحمت اللہ علیہ دبان دویترین سوالن ون امام مالکن لا ادری بہتیج پائی کی کم یوسا چانت میانی پائی کی علم امام دار الحجرہ یس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرقد سکشوس درس حدیث دوان یس یعنی امتک اخ مسلم امام اس کی امامت کا کوئی آپ کو اعتراض نہیں کر سکتا ہے امام مالکس پر سیلن ارتجی سوال بیترن ونیس میں شہینی پائی کیے ہیں پت کس بچے کس تائیں سوال آئی ایمان ہی جواب یوئی صاحب ونا یوئی حیثم بن خلیل ونا یوس انسان صاحب ہوس دبان انساد ہوس امام مالکس پنزا سوال یوان اجس جو اس نے جواب دیو اپنے ان مکی سے پوچھو آج سے بیاخت ہیشتے درو مجھے گھر دون ورین دمان میں سکون مفتی کورس یہ چھو فرسود کلام یہ چھو آپ کو دھوکہ دیا جاتا ہے مفتی کورس کوئی نہیں ہوتا ہے مفتی کورس میں کوئی کورس اگر کامانی میمبر اتنس عدب المفتی والمستقی بدبان آن سا ایم چھو کورس کورس نچھوڑے تا یوان یہ دھوکہ دیلو یہ میں سکون مفتی کورس لکن مجھے آج بنی مت آخ عجیب مزاج ہے ایم چھو مفتی کورس کورس یہ جو تہی دیو کو بناونا کا ذریعہ میں عوام سے کہتا ہوں بیکاز ون کیا جس میں چتر ہوری پن عمر ہی گزر رہی ہے میں چ نون وری پر پر سلفیا کال میں اکوہن وری پر یہ لتر وری پت میں یہ کا سمجھی تائی چ سائس کچھ لوری پر لوری چون کار میں تل کیا تل کیا فرق ہے یہ کوئی حقیقت نہیں ہے مکی کورچن کا کورسی کا اوشی لکھن پانسمان اس تیم زطور ناو لکھن اللہ ما کتا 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 پت گو پت کے مکیت بس پت چیت کو مسی کیا سنائی نسی بھی گسان اور یم سیت یت کو مس پت وبالا تکیا جی یس یہ مکی بنام چو یس یہ فتوہ دیوان چو یہ چو اللہ تعالیٰ سن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سن ترجمہ نہیں کران اور یم ساتھی کان کار چونا بچی پھون سائن کران اوی چونا مفتیس الموقع عن رب العالمین امام ابن القیم لیش اخ کتاب کاتمت اچ سبجکٹ اسمز
کہ مفتی کس گھس آسن عالمس کم سم صفات گھسن آسن اور پرچن والس کم سم صفات گھسن آسن آت متعلق نش کتاب تے اعلام الموقعین عن رب العالمین تمن لوکن متعلق ایمن یہ صلاحیت چھی ایم ہیکن سگنیچر کریت ایم ہیکن دسکت کریت کم سن طرف رب العالمین سن طرف چھن لکٹ کت تھی یہ چھا بانو مجھ آز یہ مسید بنیو سو مکتی چھا باشو بس وہ بڑی اس خبر کس پراٹ آز اوز جونیت دو آز رات بودو پئی سنیس اکس عزیز آو لگاون کیا مشتاق صاحب بیگت آو لگاون پی ایسی چاہز پت پوز شای یا ناچھے تو اوچھو یہ سوشل میڈیا اس پر کیا مکتی شو سو بوکر پنگتن فتوا دیون اخ چونن مظاہرات حرام ہے احتجاج کرنا حرام ہے بیاخ چونن احتجاج کرنا حلال ہے وان تقولوا على الله ما لا تعلمون تو جت پر چو دیوانن حرام دیوانن حلال حرام تم کو ایک حق کس نے دیا ہے بھائی کس سے یہ حق دیوان تو کہو سگنیچر اللہ تعالی سے طرف امام ابن القیم سن کتاب پر جا اس پر جا زس اب پر جا بونہ تشی ابھی کتاب ہوں ناو تو پائی دل کو سے ضرورت پئی علماء قرون اولجن مسلمان علماء ات سبجیکٹ اس من کتاب لکھ الخطیب البغدادی نے کتاب الفقیہ والمتفقہ فقیہ کس کا شاس علم کمس بناوش اور یس امس علم اس پر رجوع کری امس امس کم آداب پسن آسن علامہ ابن عبدالبر رحمت اللہ علیہ آخ کتاب لکھان جامع بیان العلم وفضل علم کو بیان علم کو فضل اتمز یو وانان کہ علم کمیس ونوش اور امس علم اس نشت پوٹ بجیس پر مسلط پیش کرن احمد بن حمدان الحرانی لکھان کتاب صفت الفتوہ والمستفتی یم کتاب لیشتی کیا ضرورت بیتل گوشی پرزیو یہ میرے مفتی کورس کرو مچ ایس کی پر پرزیو گوش اس نے مانا چھو مشکور مفتی کورس دب جیس میں پانچ کتاب ہوں چھی وان ناوش نزا بوزمت یم پانچ کتاب میں تائیب رون کا یمینی دب جیس ناوش نزا یمین کتاب ہوں بوزمت یم کتاب کمی لیشتی مس کیا جی لیشتی جن کتاب یہ فتوہ گوشن تیمن لوکن اتیون یہ گوشن سرکاری مولوین ہون مشن بنون کی کیا جی یہ چھنے ہوں جی سرکار دے بناوان مکتی یہ کو سرکار دے مکتی یہ کتاب آئے اوائی لیا کیا جی ان ساتھ امس انسان اس پانی قدر تائی فکری بکوتا چھس آبا سان بکوتا چھس آبا ہور تیل ہے کہ یہ پتہ فتوہ دی مطلب بہنی یہ بہن اخ سرکار اخ مشنری اخ یہ میش یسن تمیز بناوان مکتی اور ہم سے کیا بہنی یہ نیم علماء چی یہ تلاغن فتوہ دی پریت کسین بینی اتمز مجال پریت کا لائے یہ فتوہ دیوں مگر اس تھو یاد یم ساتھ سکاں کہ رجوع قرار وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ اللہ تعالیٰ ہم جو یہ چیز حرام کروں تکہ زاد گشت کا مگر تکا سوال کھری میں کھریز میں چلے پائی زاد گشت کام کی ہے انسانس یلی امام مالک سے رحمت اللہ علیہ وسلم تمسل کن قسم درج کام گون یلی تمس ارتج سوال آئے قسم دویتران ورن میں چلے پائی کی تمسل جس درج میں گوا کمی کا بلکہ امسی چھوئے تمسل درج امام شافعی رحمت اللہ علیہ وسلم آو پسنا اخ سوال امام شافعی خاموش سائلنٹ دوپس یا یم اتنس بیت ہے اے امام چی کیا اس خاموش سوال اگر چی کرنا آئی چی کیا اس خاموش دوپنا بچھ سوچان میں نے خطر چا خاموش روزن بہتر کی میں نے خطر چا جواب دن بہتر وہی کرنے میں ڈیسائیڈ کی یہ نے اشاسن میں سوال بوزنے اشاسن جواب ونمت اس گاؤں میں یت گاؤں میں پچھی بیوان نماز پڑھت کتنس جلال سے اگر اتنس کا سوال چھا سن کراں میں چکاں سوال کراں یہ مجلس میں بھی چھا سن کی پوچھا سن کا کون جواب دوں میں کہ معافی دی بوچھ کاٹ بنا برونٹ کے پکے من نبی کی
کم سے کم یہ دین سے یہ اللہ اللہ رسول کلام سے کریو انصاف جتنا پگا من حیث القوم تت ظلم اس مز جن کو تے ظلم ہی جن کو تے بربادی ہے قوم اس کاش ہم نے یہ سوچا ہوتا کہ یہ ظلم کے اسباب کیا یہ بربادی ہے سبب کیا اس پہ کیا سی یوتا قال اک ظالم مسلط کیا کنجے چھنا نجات جبتھئی ایسے زیادہ یہ دل دل سے زیادہ وسان ایسے زیادہ یہ دین سے نائن سے کرا اس سے کچھ انصاف پہ اللہ تعالی اللہ تعالی ہم رب العالمین نے اے رب العالمین اس کر بھی انصاف رب العالمین یہ تے دین سے کیا انصاف کرنے توفیق واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.